बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 सितंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के 2 मुकदमात पर आज जेल में समाअत हुई है और नैब की एक अहम दरख्वास्त खारिज कर दी है नैब अदालत ने, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और पुलिस अफसरान समेत 11 पुलिस अफसरान और अहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम का जो मामला है वो गंभीर से गंभीर होता जा रहा है। अब जानते हैं कि वो लापता हैं और उनकी बादियाबी की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच में मौजूद है, ज़ेर समाअत है, ज़ेर इल्तवा है और उसमें इदारों की जानिब से भी बयान हल्फी दिए गए हैं। CPO रावलपिंडी ने भी बयान हल्फी दिया है कि जी मोहम्मद अकरम हमारे पास नहीं है। अब मोहम्मद अकरम की फ़ैमिली कहती है जी कि आए रोज़ हमारे घर पर छापामार कार्रवाई की जाती है और उनका मोबाइल फ़ोन ढूंढने के लिए हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है और हरासा किया जाता है। वो हरासमेंट की अलग दरख्वास्त उन्होंने दी हुई है, मुकदमा अगवा का अलग से हो चुका है। लेकिन साथ ही दिलचस्प सूरत हाल ये है कि एक दफ़ा उनके घर के बाहर नोटिस चिस्पा किया गया कि इनको आप घर खाली करें, सरकारी घर। अब उनको ओहदे से हटाने के लिए शोकाज नोटिस जारी कर दिया। जब पता है कि भाई आपने खुद अगवा का मुकदमा दर्ज किया हुआ है, वो लापता है, फिर आप किसको शोकाज नोटिस जारी कर रहे हैं और किसके खिलाफ पहले वो आ तो जाए, पहले उसको बादियाब तो करवा लें। साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम को महकमा जेल के फ़राइज़ में गफलत बरतने पर नौकरी से फारिग करने की सिफारिश की गई है। महकमा जेल खानाजात ने बताया है कि साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम के ख़िलाफ़ मई 2024 में अडयाला जेल के अस्पताल में 2 कैदियों की हलाकत और 1 के ज़ख्मी होने के मामले की इंक्वायरी जारी थी। इंक्वायरी के दौरान डिप्टी सुपरिटेंडेंट समेत 6 अहदेदारों को कसूरवार करार दिया गया और कानूनी पहलुओं और कवायद को मद्देनज़र रखते हुए साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट को नौकरी से फारिग करने की सिफारिश की गई। लापता साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम को 7 रोज़ में जवाब जमा करवाने का शोकाज नोटिस जारी किया गया है। जो लापता है, जिसके अगवा का मुकदमा खुद सरकार दर्ज कर चुकी है, जिसका मामला लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है, उसको कहा जा रहा है जी कि अब 7 दिन में जवाब जमा करवाएँ। मीडिया ज़राए के मुताबिक जब एक अहदेदार मुतलका जेल में ही मौजूद नहीं है तो उसका सरकारी घर भी खाली करवाना कवायद के मुताबिक है। हसास इदारों ने उनकी हिरासत का मामला सामने आया था जी कि उनको गिरफ़्तार किया गया है और इस वजह से गिरफ़्तार किया गया है कि चूँकि उनकी जानिब से इमरान खान के साथ मुबैना सहूलतकारी का इल्ज़ाम लगाया गया था और फिर हिरासत में लेने वाली बात ख़त्म हो गई और वो लापता हो गए और फिर ये सिलसिला अभी तक जारी है। कभी एक नोटिस आता है, कभी घर खाली करने का, कभी शोकाज आ जाता है, कभी घर पर छापामार कार्रवाई, कभी रिकवरी हो रही है और कभी मोबाइल फ़ोन रिकवर करना है और फैमिली कहती है हमें हरासा किया जा रहा है। अब ये मामला है, इस वक्त की सूरत हाल है। दूसरा, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से मीडिया से गुफ्तगू की गई है अडयाला जेल में और उन्होंने बड़ी अहम आज गुफ्तगू की है। अडयाला जेल में साफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था कि 9 मई इनकी इंश्योरेंस पॉलिसी है, 9 मई ख़त्म हुआ तो इनकी हुकूमत और सियासत दोनों ख़त्म हो जाएगी। मतलब नून लीग और पीपल्स पार्टी की इंश्योरेंस पॉलिसी है, वो इसी का सहारा लेके इस वक्त तक अपने आप को बचा के बैठे हैं। तहकीकात करनी है तो 9 मई के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जब भी मुज़ाकरात की बात होती है ये 9 मई का शोर मचाते हैं। ये बातचीत के लिए हमेशा तैयार हैं, फ़ैसला करने वालों से बात होगी। इमरान खान ने कहा मेरा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनना पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात होगी। अगर चांसलर ना भी बन सका तो कोई बात नहीं है। पाकिस्तान में क्रिकेट की तारीख़ में इस मकाम तक कोई नहीं पहुंचा जहां मैं पहुंचा हूं। मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो है वो मैंने हॉस्पिटल दिया है, 2 अस्पताल बनाए और 2 यूनिवर्सिटियाँ बनाई हैं और एक और यूनिवर्सिटी बन रही है। इमरान खान का कहना था कि जो 2 नई एंट्री होने वाली हैं, एक एंट्री जो है वो इस यू टर्न की होगी जिसमें वोट को इज़्ज़त दो का कहकर बूट को इज़्ज़त दी गई। नवाज शरीफ 2.5 साल तक वोट को इज़्ज़त दो का कहते रहे, फ़ौज और मार्शल लॉ पर तनकीद करते रहे। ख्वाजा आसिफ ने फ़ौज को जितना बुरा भला कहा किसी और ने नहीं कहा। एहसन इकबाल ने पहली मरतबा हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का बताया। एहसन इकबाल ने फ़ौज से मुतल्लिक़ कहा था कि ये रियासत के अंदर रियासत है। एहसन इकबाल ये भी कहते हैं कि रहे पाकिस्तान म्यांमार बनने जा रहा है। उन्होंने कहा कि गेंस बुक में दूसरी एंट्री इस पर होगी। पहली एंट्री होगी नवाज शरीफ का जो बयानी है, दूसरी एंट्री होगी नवाज शरीफ 4 एम्पायरों को मिलाकर खेल कर भी हार गया, 4 एम्पायरों को साथ मिलाकर खेल कर फिर भी हार गया। दूसरी पार्टी को मैच खेलने नहीं दिया गया। उनको जब मालूम होता है कि हमारी कोई बातचीत चल रही है उनको 9 मई याद आ जाता है।
پھر مطالبہ کرتے ہیں کہ 9 مئی پر معافی مانگیں۔ نواز شریف کو جتانے کے لیے 74,000 ووٹ ایکسٹرا ڈلوائے گئے۔ عمران خان نے کہا کہ محمود خان اچکزئی کی حکومت سے بات چل رہی ہے، بات چیت کے لیے ہمیشہ ہم تیار ہیں، بات ان کے ساتھ ہوگی جو فیصلے کی قابلیت رکھتے ہیں، ان سے بات کرنا الیکشن میں ان کے ڈاکے کو تسلیم کرنا ہے۔ ہمارے 8 ستمبر کے حکومت کا کہا کہ ان سے بات کرنا ان کا جو الیکشن میں ڈاکہ ہے اس کو تسلیم کرنے کے مترادف ہے۔ عمران خان نے کہا ہمارے 8 ستمبر کے جلسے کے 3 مقاصد ہیں۔ ایک مقصد چوری کیا ہوا مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو واپس کیا جائے، دوسرا مقصد قبضہ گروپ سے ملک کو حقیقی آزادی دلانی ہے، تیسرا مقصد ملک میں آزاد عدلیہ ہے۔ قاضی فیاض عیسیٰ کو لانے کے لیے عدلیہ پر حملہ کیا جا رہا ہے اور یہ کسی صورت ہم قبول نہیں کریں گے، ہم اپنی عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج جب میں نے آپ کو شبلی فراز کا بتایا، جسٹس طارق جہانگیری صاحب کے حوالے سے انہوں نے بڑا واضح موقف اپنایا سینٹ میں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی میں، ان کی جانب سے بھی حکومت کو جھنجھوڑا گیا ہے کہ خدا کے لیے کچھ خوف خدا کریں اور اس طریقے سے معزز عدلیہ کو اور ججز کے خلاف جو کارروائی ہے اس کو نہ ایسے آپ کریں، اور آپ ججز کے خلاف جس طرح کی کارروائی ہے اس کو ہر صورت آپ کو روکنا ہوگا۔ اور انہوں نے باقاعدہ طور پر مذمت کی ہے اسمبلی میں کہ طارق جہانگیری صاحب کے خلاف جو کارروائی کی جا رہی ہے یہ صرف سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہیں۔ آج بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی نئے توشہ خانہ جو مقدمہ ہے اس میں درخواست پر سماعت ہونی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کی اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو درخواست اس وجہ سے واپس ہو گئی تھی کہ اب آپ کا ریمانڈ ختم ہو گیا تو آپ وہاں ضمانت کی درخواست دائر کر سکتے ہیں۔ اب ایک تو ضمانت کی درخواست اس میں پینڈنگ ہے توشہ خانہ میں، اور ایک ضمانت کی درخواستیں ہیں جو جناح ہاؤس اور باقی جو لاہور کے 9 مئی کے مقدمات ہیں اس میں عمران خان کی زیر التوا ہیں۔ اس وقت وہ انڈر ٹرائل قیدی ہیں، جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، وہ سزا یافتہ نہیں ہیں۔ آج سماعت ہوئی، توشہ خانہ کا جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہونے کے بعد ان کو پیش کیا گیا، اور ساتھ آج ان کی درخواست ضمانتوں پر بھی سماعت تھی۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 16 ستمبر تک توسیع کر دی۔ یہ 14 دن کا ریمانڈ ہوتا ہے جوڈیشل ریمانڈ۔ ہر 14 دن کے بعد جو جیل سے عدالت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے ہر 14 دنوں کے بعد، اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ جج چونکہ وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، جج کی کسٹڈی میں ہے، تو جج دیکھتا ہے کہ بھئی ہاں ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، اور قیدی کو بھی اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ درخواست بھی دے سکتا ہے اور عدالت کے سامنے بات بھی کر سکتا ہے، اور ان کی باقاعدہ طور پر حاضری لگائی جاتی ہے۔ تو یہ جوڈیشل ریمانڈ ہوتا ہے۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے وکلاء سلمان صفدر، انتظار پنجوتا اور خالد یوسف چودھری عدالت میں پیش ہوئے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کو بھی کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ نیب کے پروسیکیوٹر سردار مظفر عباسی، عمیر مجید عدالت میں پیش ہوئے۔ سلمان صفدر نے دلائل کا آغاز کرتے ہوئے بتایا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ کا نیا ریفرنس پہلے ریفرنس جیسا ہی ہے، ایک ہی طرح کے الزام میں 2 ریفرنس نہیں بنائے جا سکتے۔ اس پر نیب پروسیکیوٹر نے بتایا کہ دستاویزات سے ہی ثابت ہو سکتا ہے کہ نیا ریفرنس پہلے ریفرنس سے مشابہت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا۔ ساتھ ہی نیب پروسیکیوٹر نے توشہ خانہ کے پرانے ریفرنس کا جوڈیشل ریکارڈ طلب کرنے کی درخواست دی۔ اب نیب یہ چاہتا ہے کہ جو پہلا کیس ہے، جو اپیل ہے، چونکہ ریکارڈ چلا جاتا ہے اپیل میں، اب عمران خان کی سزا معطل ہو چکی لیکن وہ ریکارڈ پڑا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ وہ ریکارڈ آ جائے نیب کی عدالت احتساب عدالت میں۔ اب یہاں وہ پڑا رہے گا تو اپیل ابھی سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوگی، اور وہاں اگر سماعت کے لیے مقرر بھی ہو جائے گی تو ان کے پاس ایک بیانیہ آ جائے گا کہ جناب ریکارڈ تو نئے توشہ خانہ کے کیس میں پڑا ہے۔ تو جتنا جوڈیشل فائل ہے، نیب چاہتا ہے کہ پہلے توشہ خانہ کی مکمل جو ریکارڈ اور فائل ہے جوڈیشل، وہ ساری کی ساری اس کیس میں بھی اس کو طلب کی جائے۔ اس کے اوپر بڑے ڈیٹیل آرگومنٹس ہوئے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد سلمان صفدر صاحب نے اس بات کا انہوں نے کہا کہ وہ وہاں پر سزا ہوئی، سزا معطل ہو گئی، اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اپیلیں زیر التوا ہیں اس کا ریکارڈ ہے۔ وہ ریکارڈ آپ اس کیس کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ اگر آپ کو زیادہ ہی آپ عدالت کو یہ باور کروانا چاہتے ہیں جی کہ وہ توشہ خانہ کا الگ کیس تھا، اب توشہ خانہ کا الگ کیس ہے، تو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مصدقہ کاپی لے لیں۔ آپ کیوں اس ریکارڈ کو منگوانا چاہتے ہیں؟ وہ ریکارڈ تو اپیلوں کا ریکارڈ ہے، وہ وہاں پر ہے۔
تو عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد جو سلمان صفدر صاحب کے دلائل تھے ان کو تسلیم کرتے ہوئے جو جوڈیشل ریکارڈ طلب کرنے کی اہم درخواست تھی نیب کی، اس کو مسترد کرتے ہوئے عمران خان اور بشرا بی بی کی جو جوڈیشل ریمانڈ میں 16 ستمبر تک توسیع کر دی۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کے نئے ریفرنس میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں پر 6 ستمبر کو سماعت ملتوی کی۔ اب 6 ستمبر کو آرگومنٹس ہوں گے اور عدالت ڈیسائیڈ کرے گی۔ دوسری طرف ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے پولیس افسران کے خلاف اور اہلکاروں کے خلاف، یہ بڑے پیمانے پر ایک کارروائی ہے۔ سندھ پولیس کے 11 افسران اور اہلکاروں کو معطل کر کے بی کمپنی بھیج دیا گیا ہے۔ محکمہ سندھ پولیس میں تعینات 11 پولیس افسران و اہلکاروں کو معطل کر کے بی کمپنی بھیجا گیا ہے۔ اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ معطل ہو کر بی کمپنی بھیجے جانے والوں میں 3 انسپیکٹر، 3 سب انسپیکٹر، 1 ASI، 3 ہیڈ کانسٹیبل اور 1 کانسٹیبل شامل ہے۔ بی کمپنی بھیجے جانے والوں میں انسپیکٹر احسن احمد چنا، انسپیکٹر محمد عامر حمید، انسپیکٹر شاہ رخ شیخ، سب انسپیکٹر محمد فخر عالم، سب انسپیکٹر فیاض احمد، سب انسپیکٹر فیصل ضیاء قریشی شامل ہیں۔ بی کمپنی جانے والے ڈسٹرکٹ ایسٹ کے 3 انسپیکٹر، ڈسٹرکٹ کرنگی کے 2 سب انسپیکٹر جبکہ 1 کا تعلق ڈسٹرکٹ گھوٹکی سے ہے، ان کو معطل کر کے بی کمپنی بھیج دیا گیا ہے سندھ پولیس کی جانب سے۔ یہ ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔